السلام علیکم ایوری ون، عبدالقادر یہ ثقافت کلیکشن پر موجود ہوں. یہاں پر کاٹن فینسی کی ڈیزائن آئی ہے، یہ اس کا اسٹیچنگ اسٹائل ہے، تھریڈ ورک ہے، سیلف پرنٹ فیبرک پر بنا ہوا ہے، جس کے امبرائڈرڈ سلیوز ہیں. شفون کا دوپٹہ ہے اس کے ساتھ، ریڈی دوپٹہ ہے. کٹ ورک کے ساتھ بنا ہوا ہے.